अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें। अल्लाह पाक आपके बच्चों पर आपका साया कायम रखे और आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रखे। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे और पाकिस्तान के बारे में बुरा सोचने वालों को अल्लाह ताला के साथ हदायत दे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक जो है वो शेयर करें। आ, और आज के जो वीलॉग का आगाज़ है एक जुमले से करना चाहता हूँ कि सियासत में बर वक्त और स्मार्ट फैसले हमेशा आपको मुतलका रखते हैं। खलंडराना सियासत का अंजाम वही होता है जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। पार्लिमानी सियासत के दावपेच रेलिवेंस के बगैर सियासी जमात का वजूद क्या। पीटीआई की इस वक्त कौमी असम्बली में शायद 100 के करीब नशिस्तें हैं, लेकिन वो न 3 में है न 13 में है। मौलाना फजल मान की कौमी असम्बली में 8, सेनेट में 3 नशिस्तें हैं, लेकिन वो इस वक्त मरकज़े निगाह बने हुए हैं। 2 दिन से इनका घर सियासतदानों की निगाहों का मरकज बना हुआ है। पीटीआई समेत तमाम सियासतदान मौलाना फजल मान साहब की मिन्नत समाजत करने उनके घर पर इकट्ठे हो रहे हैं। वो इस वक्त पार्लिमानी सियासत के बेताज बादशाह बने हुए हैं और एक खलंडरा अपनी नीच हरकतों की वजह से सबके सामने जलील हो रहा है। जेल की दीवारें देख रहा है और इसके अलावा उसके पास और देखने को कुछ है भी नहीं। बहरहाल अब तो हमने भी देख लिया कि पीटीआई मौलाना फजल मान के पीछे नमाज पढ़ती है। वही मौलाना फजल मान जिनको वो डीजल कहते थे, जिन्हें मौलाना माना ही नहीं जाता था, फजलू और डीजल के नाम से पुकारा जाता था। आज सोशल मीडिया पर इमरान रियाज साहब समेत बहुत सारे दूसरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर जो हैं वो एक ही चीज़ लिखते रहे हैं कि मौलाना साहब ज़रा जल्दी करें, हमें बताएं कि हमने आपको किस तरह ट्रीट करना है। क्या आपको हमने डीजल डीजल कहकर पुकारना है या फिर हमने आपको मौलाना साहब कहना है। तो ये वो था जिसे सारा दिन चलता रहा, सारा दिन हम देखते रहे, लेकिन एंड ऑफ डे पे मौलाना साहब ने उनको लारा लगाई रखा और कहा जी कल फैसला करेंगे हम भी और आप भी कि आपने मुझे क्या कहना है और मैंने आपको क्या जवाब देना है। क्योंकि मौलाना साहब डेफिनेट मौलाना साहब की कुछ डिमांड्स जो सामने आई हैं उससे जो लग रहा है वो मौलाना साहब को राज़ी करने की कोशिश की जा रही है। मौलाना साहब राज़ी हो जाएंगे क्योंकि मौलाना साहब एक तरफ पाकिस्तान है और दूसरी तरफ इमरान खान है। क्योंकि ज़ाहिर है इमरान खान के जो हवारी हैं वो यही कहते हैं ना कि एक तरफ पाकिस्तान और दूसरी तरफ इमरान खान। तो अब मौलाना साहब पाकिस्तान की तरफ जाएंगे या इमरान खान की तरफ जाएंगे, दूसरी जगह तो कोई बचती नहीं है। बहरहाल अब ज़रा तफसील की तरफ आते हैं। कौमी असम्बली का आइनी तरमीमी से मुतल्लिक़ अजलास नहीं हो सका। अजलास आज 12:30 बजे के लिए मुलतवी हुआ है और इसकी सबसे बड़ी वजह जो है कुछ और है। मौलाना तो राजी थे लेकिन एक और कोशिश हो रही है। ये कोशिश है कि आइनी तरमीम जो बहुत अहम इशू होता है इस पर ज़्यादा से ज़्यादा इत्तेफाक राय हो सके ताकि इसको चैलेंज न किया जा सके। इसलिए मौलाना के ज़रिए कोशिश हो रही है जिन्होंने इनके पीछे नमाज पढ़ी है वो भी आ जाएं कि मौलाना साहब उनको भी एतमाद में ले लें कि अगर आपने मेरे पीछे नमाज पढ़ ली है तो आ जाएं, सपोर्ट करें। क्योंकि ये मामला किसी एक ज़ाती शख्सियत का नहीं है, इससे किसी को नफ़ा नुकसान नहीं है। ये एक बड़ी अहम तरमीम है जो आपकी आने वाली नस्लों तक का इसको फ़ायदा होना है। और ज़ाहिर है इतनी बड़ी जब तरमीम हो रही है, इतना बड़ा ज़रा फैसला साजी हो रही है तो उसमें अगर वो सबके राय से हो जाए और सबकी मौजूदगी में हो जाए, सब उसके हक में वोट दे दें तो फिर मेरे ख्याल में कोई बड़ी बात नहीं है कि पीटीआई भी इस पर आ जाए। पीटीआई ने के लिए मौलाना इजलास मौखर करने की तजवीज़ दी जिसके तहत इजलास मुलतवी हुआ है और तरमीम नहीं हो सकी। लेकिन ये कल हो जाएगा, परसों हो जाएगा, तरसों हो जाएगा, ये छोटी चीज़ नहीं है, बहुत बड़ी तरमीम है। इस तरमीम के बाद अब इस तरमीम में जो मोटे मोटे हैं वो तो हम आपको 2-4 दिन से पॉइंट्स बता रहे हैं, लेकिन जाहिर है जब इसका मसवदा सबके सामने आएगा तो तभी चलेगा पता। क्योंकि अभी तक तो ये जो मसवदा है वो मौलाना फजल रहमान साहब को भी नहीं दिखाया गया, तो मुझे और आप तक पहुंचना तो उसका फिर काफ़ी मुश्किल काम है। बट एनी हाउ ये एक दो दिन में इसकी चीज़ें सामने हो जाएंगी। अच्छा जी, इसके अलावा एक और हंगामी एंट्री हुई है मियां नवाज शरीफ की पार्लियामेंट में। मौलाना से भी अहम मुलाकात, नवाज शरीफ मौलाना को हतमी गारंटी देंगे।
اس گارنٹی کے بعد حتمی طور پر آئینی ترمیم کا مسودہ پارلیمنٹ میں پیش کر دیا جائے گا اور اس طرح یہ جو آئینی ترمیم ہے یہ منظور بھی ہو جائے گی۔ مولانا فضل الرحمان اور میاں محمد نواز شریف صاحب کے جو تعلقات ہیں وہ آپ سب جانتے ہیں کہ انہوں نے پی ڈی ایم کی جسے جو اس وقت یہ تحریک چلی تھی عمران خان صاحب کے دور حکومت میں، اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب اور میاں محمد نواز شریف کا رول بڑا اہم تھا، کیونکہ مولانا صاحب گراؤنڈ پر دیکھ رہے تھے اور میاں محمد نواز شریف صاحب لندن سے بیٹھ کر اس تحریک کو دیکھ رہے تھے، اور ان دونوں کا اس تحریک کو کامیاب ترین کرنا اور ایک وقت آنا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی اکثریت کھو بیٹھتے ہیں، اور جو مولانا صاحب ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جو تحریک عدم اعتماد کامیاب کرواتے ہیں، یہ ایک بڑا اچھا کمبینیشن تھا، تو وہ کمبینیشن آج بھی موجود ہے۔ مولانا صاحب میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ بڑے کمفرٹیبل ہے، اور ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب جب نہیں مانیں گے، جب لگے گا کہ مولانا صاحب جو ہے وہ ابھی تک کچھ مسائل ہیں، تو نواز شریف صاحب کی انٹری ہوگی اور مولانا صاحب فوراً مان جائیں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم پیش رفت ہوئی ہے، ایک اہم کھلاڑی پیغام رساں صادق سنجرانی کی بھی انٹری ہوئی ہے۔ صادق سنجرانی نے کہا ہے ہو سکتا ہے کہ آج پیش ہو جائے یا کل پیش ہو جائے۔ فضل الرحمان نے کہا ہے کہ قوم کے لیے خوشخبری ہے تو خوشخبری ہوگی۔ صادق سنجرانی صاحب ظاہر ہے آپ کو بڑا پتہ اہم حیثیت اختیار کر گئے، دو دفعہ انہوں نے جو اسپیکر رہے ہیں وہ آپ کے سینٹ کے، تو صادق سنجرانی صاحب کی بڑی اہمیت ہے، بڑے اہم ملک کے جو حلقے ہیں ان کے بڑے قریبی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ قوم کے لیے خوشخبری ہے تو پھر قوم کے لیے خوشخبری ہی رہے گی، اور اگر اور پھر ساتھ میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا آئینی مسودے پر رات گئے، وزیر قانون نے بریفنگ دی، بتایا کہ جو ترامیم کے تحت آئینی عدالتوں کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ یہ بڑی اہم چیز ہے۔ آئینی عدالتیں 7 ججوں پر مشتمل ہوں گی، چاروں صوبوں اور اسلام آباد سے ایک ایک جج اور 2 ایکسپرٹ جج ہوں گے۔ وزیر اعظم کو آئینی عدالت کے ججز کی تعیناتی کا اختیار ہوگا۔ صدر مملکت وزیر اعظم کی ایڈوائس پر آئینی عدالتوں کے ججز کی تقرری کی منظوری دیں گے، اور آئینی عدالتوں کے ججز کی تعداد بڑھا کر 9 بھی کی جا سکتی ہے۔ ججز تقرری سے متعلق سپریم جوڈیشنل کمیشن میں 4 اراکین پارلیمنٹ کو بھی شامل کیا جائے گا۔ جوڈیشنل کمیشن میں 2 اراکین اپوزیشن اور 2 حکومت سے لیے جائیں گے۔ آرٹیکل 63A کو اصل شکل میں لایا جائے گا۔ مجوزہ ترمیم کے تحت پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ درست تصور ہوگا لیکن نااہلی ہوگی۔ یہ جو عدالتیں آنے والے دنوں میں جو بنائی جا رہی ہیں، جس کو اسی آئینی عدالتیں، یہ بڑا پرانا خواب تھا میاں محمد نواز شریف صاحب کا، بے نظیر صاحبہ کے ساتھ مل کر یہ انہوں نے 2006 میں جب لندن میں ہوئی تھی اس وقت میٹنگز، اور اس میں جو ایک پاکستان کو آگے چلانے کے لیے جو ایک قانون جسے ایک معاہدہ کہا جاتا ہے، اس معاہدے کے اندر یہ بڑی ایک اہم چیز تھی کہ آئینی عدالتیں بنائی جائیں گی تاکہ عدالتوں کو کام کرنے دیا جائے۔ یہاں پر قانون اگر کسی جگہ پہ کوئی تشریح یا کوئی ایسا مسئلہ آتا ہے تو وہ اسپیشل عدالتیں ہیں جو اس پر کام کریں اور وہ بتائیں، تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ آج خواب پورے ہونے جا رہا ہے بی بی شہید اور میاں محمد نواز شریف صاحب کا۔ ادھر پی ٹی آئی نے اپنا ہی راگ الاپنا شروع کر دیا ہے۔ ایک تو پی ٹی آئی آئینی مسودے کے خلاف آج سپریم کورٹ میں پٹیشن فائل کر سکتی ہے، یہ کہہ سکتی ہے کہ سینٹ کے ارکان کی تعداد پوری نہیں اور خیبر پختونخوا سے 12 سینٹر کم ہیں، اس لیے روکا جائے۔ دوسرا، 8 جج محسوس نشستوں کا تفصیلی فیصلہ بھی جاری کر سکتے ہیں۔ مطلب ظاہر ہے جو مخالفین ہیں وہ ہر حد تک جانے کی کوشش کریں گے کہ اس کو روکا جا سکے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا روک پائیں گے۔ حکومت کی تیاری کتنی تگڑی ہے، اور اگر حکومت کی تیاری تگڑی ہے تو پھر کیا ممکن ہوگا روکنا پی ٹی آئی کے لیے، یا پھر عدالتوں کے لیے جو لفظ لکھے جا رہے ہیں سوشل میڈیا پہ اس سے ہم اجتناب کرتے ہیں، لیکن کیا معزز ججوں کے لیے ممکن ہوگا اس کو روکنا؟ اور معزز جج اس کو کیوں روکیں گے؟ ججوں یہ قانون سازی تو پارلیمنٹ کرنا حق ہے، لیکن کیا کریں یہاں پر اگر 200 روپیہ ایک دکان پر ٹیکس لگایا جائے تو دکاندار کھڑے ہو جاتے ہیں، ججوں کے بارے میں قانون سازی کی جائے تو جج جو ہیں وہ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں پر اس ملک میں یہی المیہ ہے، بجلی سب کو سستی چاہیے، بل کسی نے نہیں دینا، ہاں جی، سبزی سب کو سستی چاہیے لیکن ووٹ جو ہے وہ انہوں نے تبدیلی کے لیے دینا ہے۔ برتر یہ ایک لمبی بحث ہے، خیر نہیں ہو، آپ لوگوں سے گزارش ہے
آج کے پورا جو دن ہوگا اس کے بارے میں، یا جو کل گزرا ہوا پورا دن ہے اس کے بارے میں اگر کمنٹ کرنا چاہیں، کہاں پر ایسی غلطی ہوگی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو نہیں منایا جا سکا، یا کیا وجہ بنی کہ یہ لیٹ ہو گئی، اس پہ رائے کا اظہار کریں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں اس لنک کو بھی شیئر کریں۔ سبسکرائب کرنے والا بٹن تھوڑا سا ڈھیلا پڑا ہوا ہے، اس پہ ذرا ہاتھ رکھیں، اور جن دوستوں کے پاس سبسکرائب ہے، دوست یار گھر والوں کے فون سے پکڑ کر بھی سوشل میڈیا ٹاک شو ڈھونڈ کر اسے ضرور سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ۔